یہ میرا مجرم ہے خان، اسے میرے حوالے کر دو۔ یہ کیا کہہ رہی ہو بے وقوف لڑکی؟ خان کا دشمن ہو اور وہ کسی لڑکی کے ہاتھوں مر جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خان اپنے دشمن کو خود مارے گا، خود مارے گا۔ یہ ٹھیک ہے کہ خدا نے مجھے عورت پیدا کیا ہے، لیکن حوصلے مردوں سے زیادہ بلند ہے، اور اگر یقین نہ آئے تو پنجوں میں پنجے ڈال کر دیکھ لو، تاکہ پتا چل جائے کہ شیر میں کتنی پکتی ہے۔ دیکھو لڑکی، ان ہاتھوں میں کلاشن کوف اچھی نہیں لگتی، میں چاہتا ہوں کہ یہ ہاتھ میرے گلے کا ہار بن جائے، سمجھ گئی؟ میرے انتقام کے راستے سے ہٹ جاؤ، ورنہ بے موت ماری جاؤ۔ ہٹ جاؤ، میں کہتا ہوں ہٹ جاؤ۔ اس کا فیصلہ